بہت مصروف رہتے تھے، ہواؤں پر حکومت تھی، تکبر تھا کہ طاقت تھی، بلا کی بادشاہی تھی، کوئی بم لے کے بیٹھا تھا، کسی کے پاس حکمت تھی، کوئی تسخیر کرتا تھا، کوئی تدبیر کرتا تھا، کوئی ماضی دکھاتا تھا، کسی کے ہاتھ مستقبل، سبھی مصروف تھے، ایسے ہر ایک ہستی بھلا بیٹھے، بہت پرواز کر بیٹھے، خدا ناراض کر بیٹھے، اب اس نے منہ جو پھیرا ہے فقط وحشت کا ڈیرا ہے، اب اس نے منہ جو پھیرا ہے فقط وحشت کا ڈیرا ہے کہ دنیا کی ہر ایک بستی بھیانک موت کا چہرہ ہے، خدا منہ پھیر بیٹھا ہے، اب اس کا گھر بھی خالی ہے، قہر دنیا پہ طاری ہے، ابھی بھی وقت ہے لوگوں، خدا سے گڑ گڑا کر تم اسے راضی کرو، تم وہ جلدی مان جاتا ہے، وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے، کہیں نہ دیر ہو جائے، زمین ساری پلٹ نہ جائے، ابھی بھی وقت ہے لوگوں، وہ جلدی مان جاتا ہے، وہ جلدی مان جاتا ہے۔